बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कराची से मैं हूँ मुश्ताक मिन्हास और मैं नुसरत जावेद। मुश्ताक मिन्हास साहब, ज़्यादा गुफ्तगू में पड़े बगैर मैं आपको सिर्फ याद दिलाना चाहता हूँ, जुमे के दिन हमारा कॉलर्स डे होता है। एक ख़ातून का टेलीफोन आया जिन्होंने गिला किया था कि ये कहा जा रहा है यहाँ बलोच क्यों आ रहे हैं और यहाँ पे रेफ्यूजी कैंप्स उनके लिए बनाए जाएं, जो लोग वहाँ से आ रहे हैं उनको रजिस्टर किया जाए। तो मैंने बिल्कुल अपनी ज़ाती राय का इजहार किया था कि मेरा तो ख्याल है कि कराची माई कोलाची का है वगैरह वगैरह। उसके बाद आपकी मेरी को बात हुई थी, पहले वो सुनते हैं और फिर नेक्स्ट स्टेप लेते हैं, वो रिकॉल कर देखते हैं जुमे के दिन का बोलता पाकिस्तान का वो क्लिप। वो क्लिप मेरा ख्याल है कि इनको उसमें हमने यही कहा था कि हम जो 18 लेकिन वहाँ पे बात यही हुई थी कि हमने डेयर किया था, ये फैसला किया था, आपने याद दिलाया था कि कुछ वहाँ पे आबादकारों को ये थ्रेट्स मिल रही थी कि 18 अप्रैल को 18 जो है वो एक कट ऑफ डेट दे दी गई थी और 18 तारीख को ही हम जो है तुर्बत उतरे, वहाँ पहुँचे। वहाँ पहुँचने के बाद जब हम वहाँ से रवाना हुए हैं, तुर्बत एयरपोर्ट से हम निकले और उसके बाद फिर हम सीधा शानदार चौक तुर्बत में गए। और देखें नुसरत साहब, बुनियादी मसला ये है कि हम 2 दिन वहाँ पर रहे, तुर्बत में और ग्वादर में। पहले तुर्बत में हमने सैकड़ों लोगों से बात की, हमने गुस्से में भरे हुए उस नौजवानों के जलसे जहाँ पर तराने भी गाए जा रहे थे। एक मिनट पहले ये देखो, वो जो ये बाकायदा जुलूस था वहाँ पर उस दिन निकला हुआ था। BSO आज़ाद के जो स्टूडेंट हैं, ये बच्चे, इन्होंने यहाँ पर प्रोटेस्ट किया और बुनियादी मसला अच्छा, यहाँ पे एक सबसे पहली बात मैं ये वाज़ेह कर दूँ कि ये आपने नहीं, मैंने एडिटोरियल डिसीजन लिया है। ये जो नारे लगा रहे थे बहुत जज्बाती थे। मैंने ये समझा कि इन नारों का दिखाना, उनको रिप्रोड्यूस करना शायद मुनासिब ना हो। मैंने अपनी डिस्क्रिप्शन इस्तेमाल की है, उसके लिए मैं माजरत चाहता हूं। लेकिन दूसरी तरफ देखिए, अगर चाहिए बच्चे कि गुस्से में हमें थे नुसरत साहब, उनका गुस्सा भी जायज था, क्योंकि जिस बात पे अस्सलाम वालेकुम भाई, आप लोगों का बहुत शुक्रिया। आप लोगों में से अगर किसी को इत्तेफाक होता है, हम बोलता पाकिस्तान आज TV पे करते हैं। मेरा नाम नुसरत जावेद है, ये मुश्ताक मिन्हास साहब हैं। हम आप लोगों के पास आए हैं। आज आपके नारे भी थे, जो हमने जो देखा, जो बातें आ रही हैं, यकीनन आपको बहुत सारी बातों का बड़ा गुस्सा है, बड़ा दुख है, बड़ा रंज है। हम ये चाहते हैं कि हम आप लोगों से पूछें कि क्या चीज़ें आपको इस गर्मी में, इस मौसम में मजबूर कर रही हैं कि आप इस तरह सड़कों पे आ गई हैं। गुलाम मोहम्मद की बहन अमीना थी, जो कह रहे हैं कि मेरे भाई गुलाम मोहम्मद बलोच, लाला मुनीर बलोच और शेर मोहम्मद बलोच को कचकुल एडुकेट के दफ्तर से अगवा किया गया था और कुछ दिनों बाद उसकी लाशें मिली थी। ये कह रहे हैं कि हमें लाशें मिलने के बाद दुख नहीं कि मेरा भाई बलूचिस्तान के लिए शहीद हुआ है, लेकिन गम इस बात का है कि लाशों की बेहरमती की गई थी। उनका फर्ज था कि मारने के बाद वो लाशें हमारे हवाले कर देते। मार्च 2007 से मेरा भाई 3 दोस्तों समेत पिकनिक से उठाया गया, लापता कर दिया गया और अब तक वो लापता हैं। अब उसे 2 साल 3 महीने हो चुके हैं, लेकिन उनके तीनों दोस्त 18 फरवरी 2008 को रिहा कर दिए गए, लेकिन मेरा भाई अब तक लापता है। अगर उसने कोई जुर्म किया है तो उसे अदालत के सामने पेश कर दिया जाए। सब गुंडा है, गुंडा ना मारा पाकिस्तान मुलाजिमानी च वजीरा वगैरह छबरास्तियाँ च सदरा। ये कह रही कि पाकिस्तान बनाया गया तो इस्लाम के नाम पर
لیکن اس کے جو عمل ہیں وہ اسلامی نہیں ہیں. دنیا میں اور بھی ملک ہیں جو اسلامی نہیں ہیں لیکن وہ پاکستان سے زیادہ بہتر ہیں, ان کے آئین اور قانون بہتر ہیں. یہاں پاکستان 63 سال سے پاکستان نے ہم بلوچوں کو غلام بنایا ہوا ہے. ہمارے ساتھ وہ مظالم رکھے جا رہے ہیں جو دنیا میں ان کی مثال بھی نہیں ملتی. اور ہمارے لیڈرشپ کو یعنی نمائندوں کو قرآن شریف کا واسطہ دے کر پہاڑوں سے اتارا گیا تھا, لیکن پھر انہیں شہید پھانسی دی گئی تھی. قرآن شریف کا واسطہ دے کر انہیں پھانسی دی گئی تھی. جی میں کریمہ بلوچ اسٹوڈنٹ آرگنائزیشن آزاد کی جونیئر وائس چیئرپرسن. آج جو یہاں پہ جتنے بھی لوگ ہیں شاید اسے میڈیا ایک وقتی غصے کی لہر اس کا نام دیں کہ مطلب وقتی طور پر ہمارے لیڈروں کو جو شہید کیا گیا ہے تو اس پر بلوچ قوم جو ہے نا وہ غصے میں آ کر یا کہ جذباتی ہو کر یہ قدم اٹھا رہے ہیں. لیکن ہم یہ بات واضح کر دیں کہ یہ جو بلوچستان میں ایک قومی آزادی کی جنگ جاری ہے وہ آج سے ابھی سے یا 3 اپریل سے نہیں ہے بلکہ وہ 27 مارچ 1948 سے ہے, جس دن بلوچستان پر جبری قبضہ کیا گیا تھا پاکستان کی جانب سے, اس وقت سے چل رہی ہے. پاکستان کے وجود میں آنے سے پہلے ہماری ایک الگ قومی ریاست تھی, ہمارا ایک اپنا پارلیمنٹ, ہمارے وزرات ہماری اسمبلیوں میں, ہمارا ایک قومی زبان ہے, قومی الگ تشخص ہے, روایات ہیں, ہماری اپنی ثقافت زبان اور ہمارے اپنے جو بلوچ قومی تہذیب جو سارے دنیا کے دوسرے قوموں سے بلوچ قوم کو الگ کرتی ہے, اور جو بلوچستان کی جغرافیائی حیثیت ہے وہ بھی. ہماری جو شہداء کی انکوائری کمیٹیاں جو آج تشکیل دی جا رہی ہیں, ہم نہیں چاہتے کہ وہ پاکستان جو ہے نا پاکستان میں وہ کمیٹیاں بنائی جائیں, پاکستان ان کا کیس کی تحقیقات کرے, بلکہ ہم اقوام متحدہ سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ ہمارے شہداء کے کیس کی تحقیقات کرے. میرے بھائی 14 مارچ کو گلیدر کے پہاڑیوں میں پاکستانی ایجنسیوں نے پکڑ کر چلے گئی ہیں. 1 سال وہ ایجنسیوں کے پاس کی, مگر 1 سال کے بعد اسے مدریام میں لایا گیا, مگر ابھی تک اسے پیشی دیتے ہیں مگر اسے عدالت میں پیش نہیں کرتی ہیں. میرا نام نجمہ ہے اور یہ میرا فضل ہے, یہ بیٹا سے لاپتہ ہے. یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ یہ انٹیلیجنس والوں کے پاس ہے, اور یہ کسی بھی اسلامی ملک میں یا پھر جمہوری ملک میں تو ایسا نہیں ہوتا کہ آپ کسی کو بنا کسی ظلم کے, بنا کسی جرم کے, بنا کسی عدالتی کارروائی کے اسے اٹھائیں اور جا کے یا ٹارگٹ کلنگ کے طریقے مار دیں یا پھینک دیں, اور یا پھر اسے سالوں سے لاپتہ کر دیں. اور اگر آپ چھوڑ بھی دیں گے, ایسے حالت میں چھوڑ دیں کہ وہ نہ زندہ ہے نہ مردہ ہے, تو پھر یہ کس ملک میں آج تک ایسا ہوا ہے؟ السلام علیکم. ہم تو تنگ آ چکے ہیں پاکستان سے کہ ایسے بہت سارے صدر آتے ہیں, بس ایسے ہی پیسہ کھاتے ہیں پھر چلے جاتے ہیں, کچھ نہیں کرتے ہیں بلوچستان کے لیے. بس جب کوئی بلوچ لیڈر اٹھتا ہے تو بلوچ لوگوں کے لیے تو وہ ان کو مارتے ہیں. کیوں؟ اس کا جواب ہمیں چاہیے. ایسے ہی ہمیں صرف آزادی چاہیے اور کچھ نہیں. ہم تو اپنی زندگی سے تنگ آ چکے ہیں کہ ہم سڑکوں پہ نکلتے ہیں بھائیوں کے لیے, کزنوں کے لیے, لیکن کوئی کچھ نہیں کرتا ہے. ہمیں سوچنا چاہیے ہماری بھی بہن ہیں, بھائی ہیں, باپ ہیں, اگر کوئی آ کر آپ کے باپ کو مارے تو آپ کو دکھ نہیں ہوگا؟ جی نصرت صاحب, یہ خواتین تھی, وہ طالبات تھی, وہ گھریلو خواتین تھی جو کہ اس دن انہوں نے تربت میں جلوس بھی نکالا, وہاں پر جا کر انہیں احتجاج بھی کیا, نعرے بھی, اور بڑے سخت نعرے تھے, اور ان کی وجہ سمجھ آ رہی تھی. بنیادی جو مسئلہ تھا وہ پہلے سے چل رہا ہے. ایک ان کی اپنی ایک جدوجہد ہے, بھٹو صاحب کے دور کا ایکشن ہے, ایوب خان کے دور کا ایکشن ہے, جنرل پرویز مشرف کے دور کا ایکشن ہے, بگٹی صاحب کی شہادت ہے, اور پھر یہ 3 لوگ ہیں. اور ابھی تک وہاں پر چونکہ کوئی کنکریٹ ایسے اقدامات نہیں اٹھائے گئے جس کی وجہ سے لوگوں میں ناراض ہے, کیونکہ یہ تینوں رہنما لوکل تھے, مقامی تھے. اچھا, بنیادی بات یہ ہے کہ ابھی یہ چونکہ ہم ابھی آئے ہیں گوادر سے, غالباً پوری طرح پریکٹس نہیں ہوئی, تو مچ بیفور کہ ہم اپنے پروگرام کا انٹرو پراپرلی دے پاتے تو وہ فوٹیج وغیرہ تیار تھی, وہ آ گئی اس میں. یہ جو جب جلوس تھا اس پہ جس بات نے مجھے اور آپ کو حیرت زدہ کر دی اور مجھے بہت زیادہ کیا, بلوچ روایات میں خواتین بہت کم سڑکوں پہ آتی ہیں. تو اسی لیے جس بات نے ایک دم سے ہمیں حیران و پریشان کر دیا وہ یہ کہ ایک کثیر تعداد میں انتہائی گرمی میں
चिलचिलाती धूप के नीचे ये बच्चियां जो हैं, और ये यंग बच्चियां हैं, ये नौजवान बच्चियां हैं, और ये सब कुछ छोड़ छाड़ के उस धूप के नीचे खड़ी होकर नारे कर रही हैं और जुलूस कर रही हैं, बहुत दूर से आई हैं। तो हमने इनसे फिर स्पेशली दरख्वास्त